बैक टू हारिस इब्न अय्यूब। कैसे हैं सब? अल्लाह पाक आपको खुश रखे। अस्सलाम वालेकुम अकीब भाई। वालेकुम सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं अकीब भाई? आप ठीक हैं? अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। अकीब भाई, हमारा आज का बड़ा अहम सवाल है कि क्या नाम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, खाली नाम मोहम्मद रखना कैसा है? क्या इंसान अगर रखता है वो गुनाहगार हो जाता है या नहीं होता, या उसकी कोई बरकतें हैं या उसका एहतराम है? तो बताएं ज़रा मुझे। जी, इस हवाले से हदीस मुबारका में जो हमारी रहनुमाई की गई है वो यही है कि जो नाम मोहम्मद नाम रखता है तो वो उसकी फ़जीलत को पाएगा। हज़रत अबू उमामा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत है, नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जिस शख्स के यहाँ लड़का पैदा हो और वो मेरी मोहब्बत की वजह से, मेरे नाम से बरकत हासिल करने की वजह से उसका नाम मोहम्मद रखेगा तो वो और उसका लड़का दोनों जन्नत में जाएंगे। तो हदीस पाक में नाम मोहम्मद रखने की फजीलत बयान की गई है। इसी तरह एक हदीस पाक है, हज़रत अनस रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रावी है, नबी करीम अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया कि क़यामत के दिन दो शख्स खड़े होंगे, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इरशाद फरमाएगा कि इनको जन्नत में ले जाएं। तो वो शख्स कहेंगे कि या बारी ताला, हमने ऐसा कौन सा अमल किया कि जिसकी वजह से हमें जन्नत में जाना नसीब हो रहा है? तो अल्लाह तबारक व तआला इरशाद फरमाएगा कि मैंने अपनी इज़्ज़त की कसम खा के ये इरशाद फरमाया कि जिसका नाम अहमद और मोहम्मद होगा तो वो जहन्नम में नहीं जाएगा। सुभान अल्लाह। तो नाम मोहम्मद रखने की फजीलत बिल्कुल वाज़ेह तौर पे हदीस पाक में है, मौजूद है जी। यानी कि खाली नाम मोहम्मद रख सकते हैं, खाली नाम मोहम्मद बिल्कुल रख सकते हैं। और जो हदीस पाक में जो फजीलत आई है वो मोहम्मद नाम रखने की ही आई है। अलबत्ता फुक़हा किराम इस बारे में हमारी रहनुमाई फरमाते हैं कि क्योंकि हमारे माशरे में नामों की भी जो है वो बेअदबियाँ की जाती हैं और नाम को बिगाड़ कर बुलाया जाता है, पुकारा जाता है, तो इसीलिए लेकिन नाम मोहम्मद की ताज़ीम तो ये हम पर ज़रूरी है बिल्कुल। तो इसलिए फुक़हा किराम फरमाते हैं कि नाम मोहम्मद रखें लेकिन पुकारने के लिए साथ दूसरा नाम मिला लें, जैसे मोहम्मद हारिस। ठीक है, कोई साथ कोई भी आप दुनियावी नाम दे सकते हैं, लेकिन उसका जो है ना सर्टिफिकेट के ऊपर आप मोहम्मद नाम रजिस्टर्ड करा सकते हैं। जी, मोहम्मद लिख लें। पुकारने के लिए भी कोई निस्बत वाला नाम रख लें, जैसे मोहम्मद उमर, मोहम्मद अली, जिसकी निस्बतें सहाबा किराम अलैहिम रिदवान से हों। बहरहाल जो नाम है असल वो मोहम्मद रखेंगे तो ये नाम मोहम्मद की फजीलत हासिल है। अकीब भाई, अक्सर घरों में खाली मोहम्मद नाम भी मैंने खुद सुना है, खाली बच्चे का नाम मोहम्मद रखा हुआ है, और ऐसी जाहिल औरतें हैं, माएँ होती हैं, ओए मोहम्मद सर, ऐसे सुना है मैंने। तो इस बारे में क्या कहेंगे? देखिए, नाम मोहम्मद की ताज़ीम करना तो लाजिम है। जिनके दिल में इश्क़ मुस्तफ़ा, इश्क़ रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, जी जी जी, वो एहतराम करेगा ही करेगा। वो एहतराम ही करेगा। जैसा कि महमूद गज़नवी बादशाह गुजरा है, उसके मुतालिक आता है कि उसका एक गुलाम था अयास था, बिल्कुल था जी। अयास के बेटे का नाम था मोहम्मद। अच्छा जी हाँ, उसका नाम सिर्फ मोहम्मद ही था, ओनली मोहम्मद। तो फिर ताज़ीम देखें, फिर ताज़ीम भी फिर वाजिब हो जाती है, ताज़ीम भी लाजिम हो जाती है फिर। तो महमूद गज़नवी ने एक दिन अयाज के बेटे को जब पुकारा तो उसने नाम नहीं लिया बल्कि कहा कि ए अयाज के बेटे। तो वो घबरा गया कि बादशाह सलामत तो कभी भी जो है वो मुझे ऐसे नहीं पुकारते, मेरा नाम बड़ी ताज़ीम से लेते हैं, मोहम्मद मेरी बात सुन, इधर आए मेरी बात सुने। लेकिन आज तो बादशाह ने कहा ए अयाज के बेटे। अच्छा, ये नहीं कि उन्होंने कहा भाई बादशाह जलाल में है, जलाल में कोई गुस्ताखी हो गई है कोई। सही जी, तो उसने फिर अपने वालिद अयाज से कहा कि आज बादशाह सलामत ने इस तरह कह के पुकारा। तो अयाज क्योंकि बड़ा ही फर्माबरदार और बड़ा ही मंजूर नज़र गुलाम था, तो जब बादशाह के पास बेशक तो जब वो गया बादशाह सलामत महमूद गज़नवी के पास, तो उसने अर्ज़ की बादशाह सलामत कोई गुस्ताखी माफ़ अगर हुई हो तो आज आपने मेरे बेटे को अयाज के बेटे कहकर पुकारा आपने। तो महमूद गज़नवी ने कहा देखें, बात सिर्फ इतनी है कि जिस वक्त मैंने तुम्हारे बेटे को पुकारा उस वक्त मैं बेवुज़ू था, मेरा वुज़ू नहीं था, इस वजह से मैंने आपके बेटे का नाम नहीं लिया, क्योंकि आपका जो बेटा है उसका नाम मोहम्मद है।
حضور کے نام پر محمد صلی اللہ علیہ صلی اللہ علیہ وسلم. کیا بات ہے, کیا عشق ہوگا. وسلم. تو جب نام رکھ دیا محمد تو پھر اس کی تعظیم بھی کرنی ہوگی. ضروری ہے, ضروری ہے. اسی لیے فقہائے کرام فرماتے ہیں کہ پکارنے کے لیے آپ کوئی دوسرا نام رکھ لیں. نام صحیح ہے. جیسے محمد حارث, محمد حسیب, محمد اون رضا, اس طرح نسبت آپ کوئی دے دیں, نام آپ کا محمد ہے. محمد. بڑی پیاری بات. فضیلت بھی اسی کی بیان ہوتی ہے حدیث مبارکہ. جی بتائیں. اچھا, یعنی کہ جو حدیث سے ثابت ہوتا ہے کہ نام محمد افضل ہے اور رکھ سکتے ہیں, محمد اور احمد آپ نے بتایا. ماشاء اللہ. نہیں تو عقیب بھائی, اب جو صحابہ اکرام کے بھی نام ہوتے ہیں, رکھے جاتے ہیں اکثر گھروں میں, ٹھیک ہے, رکھ لیے جاتے ہیں. جیسے کہ عمر نام ہے, اس کو بھی بگاڑ دیا جاتا ہے, عمرو کہہ دیا جاتا ہے. اور بھی بڑے بڑے پیارے نام ہیں, تو اس کو جو ہے نا عزت احترام نہیں ہوتا. اس حوالے سے کیا کہا جائے گا؟ جی, قرآن کریم میں واضح طور پر ارشاد فرمایا گیا وَلَا تَنَابَزُوا بِالْأَلْقَابِ, سورۃ الحجرات آیت نمبر 11 میں, کہ آپس میں ایک دوسرے کے برے نام نہ رکھو. اب ایک تو ہے نام محمد کی تعظیم کرنا, ٹھیک ہے, نام رکھ دیا, جیسے عمر نام رکھ دیا, جو ہے وہ ابو بکر نام رکھ دیا, عثمان نام رکھ دیا, علی نام رکھ دیا. اب تو ان کی تعظیم ہم پر لازم ہو گئی. ان کو بگاڑ نہیں سکتے ہم. بگاڑنا تو پھر ظاہر ہے, اگر اس کی دل آزاری اگلے بندے کی ہوتی ہے تو یہ تو مسلمان کی دل آزاری کے گناہ میں بھی مبتلا ہوا. ٹھیک ہے. اور کسی کا نام بگاڑنا بذات خود قرآن کریم میں ارشاد فرما دے کسی کے برے نام نہ رکھو. ٹھیک ہے. تو اب بگاڑنے کے حوالے سے تو کئی جو ہے نا انسان گناہوں میں مبتلا ہو جاتا ہے, کسی مسلمان کی دل آزاری میں بھی اور نام بگاڑنے کے گناہ میں بھی. دو گناہ کر لیں. جی. البتہ یہ ہے کہ اب آپ کسی کو ایسا نام لے کے پکارتے ہیں کہ جو ہے ہی برا, تو اس کے حوالے سے بھی بالکل یہی بات ہے کہ جیسے ایک مسلمان نے گناہ سے توبہ کر لی, پہلے وہ جوا کھیلتا تھا, شرابی تھا, لیکن اب اس نے توبہ کر لی, لیکن اس کے باوجود اب اس کو پکارا جا رہا ہے جواری, جواری, یا اس طرح کر کے ہمارے معاشرے میں جو ہے وہ بے عزتی کے الفاظ بولے جاتے ہیں, دل آزاری کے الفاظ بولے جاتے ہیں. تو یہ سب چیزیں اسلام میں منع ہیں بالکل, اور یہ واضح طور پہ گناہ کا کام ہے. ٹھیک ہے عقیب بھائی. اور عقیب بھائی, جو ویسے ہی نک نیم ڈال دیے جاتے ہیں, مٹھو, شیرا, لالے, کالے, اس کا کیا؟ جی, اس میں بھی یہی ہے, بعض لوگوں کے نام ایسے مشہور ہو جاتے ہیں کہ ان کے اصل نام لوگ بھول جاتے ہیں, پتہ ہی نہیں ہوتا ہے. جی ہاں بالکل. نک نیم جو ہوتا ہے جیسے مٹھو ہے, اور اسی طرح کے وہ کالا ہے تو کالے, شیرا, اب یہ جو ہے نا شیر علی نام ہے اس کا, شیرا نام ڈال دیا. اب ان چیزوں میں دیکھنا پڑے گا کہ جن میں اس کی برائی بیان کی جا رہی ہے. اب اگر تو اس کو برا لگتا ہے تو پھر تو یہ بڑا تشویشناک کام ہے کہ ایک مسلمان کی دل آزاری کر. یہ پھر وہی دو گناہ ہو رہے ہیں, ایک تو نام بگاڑا جا رہا ہے, نام بگاڑا, اور دل اس کا دکھایا جا رہا ہے. اب دوسری بات اس میں یہ ہے کہ وہ شخص اس کو جو ہے نا برا نہیں لگتا, اس کو برا نہیں لگتا, جیسے مٹھو نام ہے یا اس طرح کے اور بھی اچھے نام ہوتے ہیں, لیکن یہ ہے کہ اس کو برا نہیں لگتا. ابھی یہ اتنا مشہور ہو گیا ہے کہ کوئی اس کو پکارتا ہے تو اس کو بالکل بھی فیل نہیں ہوتا, اور وہ سمجھتا ہے کہ ٹھیک ہے, کوئی ایسی بات نہیں, نارمل ہو گیا ہے, کیجول ہو گیا ہے, جی, اور اس کا کوئی برا مطلب بھی نہیں ہے. ٹھیک ہے. اس نام کا کوئی ایسا مطلب بھی نہیں ہے جس کا منفی معنی, کوئی نیگیٹو معنی مراد ہو. تو اس لیے تو پھر یہ ہے کہ وہ نام اگر اس کا رائج ہو گیا, اس کو برا بھی نہیں لگتا, کوئی نیگیٹو معنی بھی نہیں ہے اس کا, تو یہ ہے کہ اس کا جو ہے نا کہنا پکارنا یہ درست ہے, اس میں کوئی قباحت نہیں ہے, کوئی مذائقہ نہیں ہے اس میں. لیکن بات وہی ہے, ایک تو دل آزاری, دوسرا اگر اس کا کوئی برا معنی بنتا ہے یا اس کو برا لگتا ہے تو نام بگاڑتے ہیں. تو اس طرح کے نام رکھنا باقاعدہ منع کیا گیا, گناہگار ہو رہے ہیں, منع کیا گیا ہے باقاعدہ اس طرح کے نام کے. مسلمان ہونے کے بعد فاسق کہلانا کیا ہی برا ہے. قرآن پاک میں واضح طور پہ ارشاد فرمایا گیا ہمیں اس سے بچنا چاہیے, جو نام ہے اسی کے ساتھ پکارنا چاہیے, اسی سے محبتیں بڑھتی ہیں, اسی سے جو ہے وہ آپس میں اتفاق اور محبت پیدا ہوتی ہے. سبحان اللہ. بہت شکریہ, آپ آتے ہیں, بڑے پیارے پیارے مسائل کا جواب دیتے ہیں ہمیں, آپ کی مہربانی. اللہ تعالیٰ آپ کو جزائے خیر عطا فرمائے.
جی تو دوستو آپ کو ویڈیو ہماری پسند آئی ہے تو اسے لازمی شیئر کریں اور صدقہ جاریہ سمجھ کے اس کو دوسروں تک پیغام ہمارا اس کو پہنچائیں. اپنا خیال رکھیں اور کوئی اگر آپ کو بھی مسائل ہے کسی بھی قسم کا اگر ہم سے پوچھنا چاہ رہے ہیں ہمارے کمنٹ سیکشن میں ہمیں لازمی بتائیں. انشاءاللہ آپ کو اچھا جواب دیں گے. خدا حافظ. اپنا خیال رکھیں.